بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ نے جو فطرت بنائی ہے نا, یہ جو دو میٹر کا انسان ہے اس کے اندر ساری نشانیاں رکھ دی ہیں. میں کل مثال دی تھی کہ آپ کے دانت اگر 30 ہیں تو مہینے میں دن بھی کتنے ہیں, 30 ہیں. کچھ دانت فلیٹ ہیں, کچھ دانت نوکیلے ہیں. بھائی کیوں نوکیلے دانت 4-6 دیتا؟ کبھی سوچا 10 دے دیتا نوکیلے دا؟ بکری کا ایک بھی نوکیلا دانت نہیں کیونکہ وہ ویجیٹیرین ہے. شیر کے نوکیلے دانت ہیں کیونکہ اسے گوشت کھانے کی ضرورت پڑتی ہے. تجھے دونوں دانت دیے, نوکیلا بھی دیا فلیٹ بھی دیا, تاکہ تو ویجیٹیرین بھی رہے اور گوشت بھی کھائے. لیکن گوشت کے 4 دیے, گوشت کے کتنے دیے؟ 4 دانت دیے. اور مثلاً اگر 30 دانت ہیں تو فلیٹ تمہیں 26 دانت دیے. اس کا مطلب یہ مہینے میں 30 دن ہے, 4 دن گوشت کھایا کر, 26 دن سبزی کھایا کر. یہی تیرے جسم کے فائدے میں آئے. اگر اسلام کی فطرت پہ چلے گا تو جسم بھی بیمار نہیں ہوگا, روح بھی بیمار نہیں ہوگا. ہم بیمار کیوں ہوتے ہیں؟ آیت اللہ بہجت 92 years old, لیکن پیدل چلتے تھے. ہم نے دیکھا حرم خود جاتے تھے. آج 50 سال کا بندہ چل نہیں سکتا کیونکہ یہ زندگی اہل بیت کی تہذیب کے مطابق نہیں گزارتا. ایک اور چیز